بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل میں خوش آمدید. ویورز، بلوچی ڈیزائن یوٹیوب چینل کی جانب سے روزانہ کی بنیاد پر آپ کی خدمت میں ایک نئے بلوچی لباس پیش کیا جاتا ہے اور ساتھ ایک بلوچی سکھانے کا ویڈیو اپلوڈ کیا جاتا ہے. ویورز، آج کا ہمارا بلیک کلر کا بہت زبردست جوڑا آپ کے سامنے، آپ دیکھ لیں، بہت ہی خوبصورت. اور اس میں جو ہے اورنج کلر کا جو ہے دھاگا استعمال کیا گیا ہے، بہت خوبصورت ہے اس میں. اور یہ جو ہے تقریباً شیشوں سے چھوٹے چھوٹے نگینوں سے مزین کیا گیا ہے، اس میں بہت سارے چھوٹے چھوٹے شیشے لگائے گئے ہیں. بہت خوبصورت جوڑا آپ کے سامنے. اور ایک بات بتا دوں کہ ہمارے ایک ویورز نے اور خصوصی چاہنے والوں میں سے بہت ساروں نے یہی ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہمیں بغیر سلے سلائے جوڑا دکھایا کریں. میں آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ ماشاءاللہ سمجھدار بھی ہیں، اور آپ خصوصاً آپ جو دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو کو، آپ کا تو ماشاءاللہ ضرور عقل اس چیز کو تسلیم کرے گا کہ یہ سلائی کیا ہوا ہے یا بغیر سلائی کیا ہوا. ہم کوشش کرتے ہیں کہ جوڑا کو ایک لک آنے کے لیے، اس کے لک کے لیے ہم اس کو ایک سلے سلائے جوڑے کی طرح رکھ لیتے ہیں تاکہ آپ کو وہ سمجھ آ جائے اور آپ کے سمجھ میں یہ بھی آ جائے کہ اس کی سلائی کس طرح کی گئی اور یہ دکھنے میں کیسا ہوتا ہے. ویسے یہ سارے جو ہے ہمارے اکثر جوڑے، تقریباً سارے ہمارے جو دی گئی جوڑے ہیں، سارے کے سارے بغیر سلے سلائے جوڑے ہیں. اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم آپ کو بھی بغیر سلے سلائے جوڑے، اور آپ آگے یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کے آستین اور اس کے سائڈوں کی جو پٹے کہا جاتا ہے، یہ بھی الگ سے آپ کو دکھایا جاتا ہے ویڈیو میں تاکہ آپ کو یقین ہو اور آپ بخوب اس کا اندازہ لگا سکیں اور آپ اس کو صحیح سمجھ سکیں تاکہ آپ کو فائدہ بھی ہو اس سے اور آپ لطف اندوز بھی ہو. بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اتنا جو ہے ٹائم دیا، آپ نے ہمارا اتنا آپ نے حوصلہ افزائی بھی کیا ہماری، اور ہم نے اتنا توقع نہیں کیا تھا جتنا آپ نے ہمیں حوصلہ دیا. بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ آئندہ بھی ہمارے ساتھ رہیں گے اور ہمارے حوصلہ افزائی کریں گے. آپ کے حوصلہ افزائی کا بہت بہت شکریہ. اور اگر آپ آج ہمارے چینل میں نئے آئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ بھی ہمارے چینل کا ایک حصہ بنیں اور ہمارے حوصلہ افزائی کا باعث بنیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.